अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन व सामिआत, अल्लाह रब्बुल आलमीन वाहदहु ला शरीक का शुक्र वाजिब है और एक खुशी की एक जश्न की कैफियत है कि दुनिया भर में इंतहाई ख़तरनाक तीसरी आलमी जंग के जो दहाने पर हम पहुंच गए थे, पूरी इंसानियत उससे परेशान थी। उससे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें महफूज और मामून रखा और इस अमन माहिदा के लिए सरफराजी और सुरखरुई इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत के सर रही और पाकिस्तान का नाम और पाकिस्तान का बोल बाला हुआ। मिन जुमला सूरत हाल पर आरा मुख्तलिफ हो सकती हैं, लेकिन ट्रंप की बेवकूफ़ी और जुनून की वजह से जो सूरत हाल दरपेश थी, उससे जो बरात मुमकिन हुई है, उस पर यकीनन वो तमाम उन इम्कानात पर और उन दलाइल पर, उस सारी सूरत हाल पर जो फ़र्द और जमाती एतबार से, फ़िक्री एतबार से किसी के दामनगीर हो सकती है। वैसे भी इसराइल और अमेरिका के खिलाफ ईरान का उठ खड़ा होना और बहादुरी और शुजाअत के साथ उसके मुकाबिल खड़ा होना, ये जमी अहले इस्लाम के लिए सरफराजी और सुरखरुई का सबब रहा। अल्लाह करीम का इंतहाई शुक्र अदा करते हैं और आप सब सामीन व सामियात की खिदमत में दिली मुबारकबाद पेश करते हैं कि अल्लाह ताला ने कल रात के जो हालात थे, जिसके ऊपर लाइव ब्रॉडकास्ट में आपसे हम मारूज़ खिदमत भी हुए थे और दुआओं की दरख्वास्त भी की थी और इम्कानात पे भी बात हुई थी, उस सब को अल्लाह ताला ने आप सब की बरक़ात से हमें सुरखरुई अता फरमाई और आलम इस्लाम को और आलम इंसानियत को सुरखरुई अता फरमाई। उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये अमन की जो सूरत हाल है, ये देर पा रहेगी। अब जो नई सूरत हाल है, इसमें जो कहने की बातें हैं और जो सोचने की बातें हैं, एक मिल्लत का फ़र्द होने के नाते और एक फ़िक्री धारे के एतबार से हम सब अहले पाकिस्तान के लिए, अहले इस्लाम के लिए वो कई जेतों पर हैं। एक तो जो मशरिक़ वुस्ता में काम की सूरत हाल बनी है और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ वहाँ पे जो उन्होंने हालात देखे हैं और कुछ नकल मकानियाँ भी हुई हैं, वापसी भी हुई है अहले पाकिस्तान की, तो जो वहाँ मौजूद हैं और दीगर मिन जुमला जो अहले इस्लाम और आलमी इंसानियत है, उसकी हिफाजत की दुआ के साथ हम ये गुजारिश करेंगे कि हमारे दफ्तर खारजा को और हमारी हुकूमत को ये देखना चाहिए कि UAE के बाद अब कहाँ पर ऐसा फील्ड मौजूद है जहाँ पे अहले पाकिस्तान अपने घरों के लिए और अपने वतन के लिए ज़र मुबादला का बेहतर सबब बन सकते हैं और किस तरह से अहले पाकिस्तान की कहाँ पे उनके वक़ार में मज़ीद इजाफा हो सकता है। जैसा कि इस सूरत हाल की वजह से यकीनन पाकिस्तान को और अहले पाकिस्तान को बल्लाद इस्लामिया में और समंदर पार बड़ी इज्जत की निगाह से यकीनन देखा जाएगा। ताहम जो ममालिक जिनमें पाकिस्तानी मौजूद हैं, हमारी सफारती मुहिम को और हमारे सफारतकार जो जिन ममालिक में मौजूद हैं, उनको इस एतबार से खुसूसी हुकूमती तौर पर हिदायत के जारी किए जाने की ज़रूरत है कि वो उनकी वहाँ पे जो बूदोबाश है, काम कारोबार है और रवैये हैं, न उनके हवाले से सेशंस भी हों और उनके हवाले से वहाँ की जो माशरत है, उसमें उन्हें जो इज़्ज़त और वक़ार हासिल होना चाहिए इस सारी सूरत हाल के बाद, उसके लिए ज़्यादा इम्कानात के ऊपर काम करने की ज़रूरत। इसी तरह जो कारोबारी और माशी हालात हैं, उनके ऊपर बैरून ममालिक भी काम करने की ज़रूरत है। ताहम सबसे अहम बात यह है कि हमारा इज़हार तशक्कुर उस वक्त हम भूल जाते हैं और हमारे ज़हनों पर उस वक्त परेशानी और हमारे परेशानी में इजाफा हो जाता है जब हम अपनी मुआशरत में अपने घरेलू यूनिट्स को और अपने सोसाइटी में अपनी बूदोबाश को वो मुश्किलात का शिकार होती है माशी एतबार से। ज़रूरत है
کہ عالمی سطح پر اور بالخصوص جو اسلامی ممالک بھی اور من جملہ ممالک جہاں پہ بھی تیل کی پیداوار ہے اور دیگر توانائی کے جو ذرائع ہیں ان کے اوپر خصوصی توجہ دی جائے، اور جو اس وقت سٹاک مارکیٹ کی پاکستان میں صورتحال پیدا ہوئی ہے اور جو اس وقت ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، ریٹس کو کم کر سکتے ہیں، قیمتیں کم کر سکتے ہیں، ان کو عالمی منڈی میں اور خود اہل پاکستان کے لیے کم تر درجے پر لانے کے لیے کام کرنے کی اور انتہائی محنت اور تگ و دو کے ساتھ کام کرنے کی اس وقت ضرورت ہے۔ جو صورتحال انڈیا کے ساتھ درپیش ہے اور جو بین الاقوامی سطح پر بات چیت ہو رہی ہے، وہ سب آپ سامعین و سامعات کے پیش نظر ہے، اور الحمدللہ رب العالمین کہ پاکستان اور اہل پاکستان سرخرو ہیں۔ بھارت کی جو صورتحال ہے وہ سامنے ہے۔ بھارتی میڈیا نے جس طرح اس سفارتی کامیابی کو اور پاکستان کی اس انتہائی کامیابی کو اور عالمی سطح پر امن و امان کے فروغ کے لیے پاکستان کی اچھی تصویر اور بہترین جو تصور ہے، امیج جسے آپ کہتے ہیں، اس کے ابھرنے پر جو ان کے ہاں صورتحال ہے، اس پر بھی تمام صاحب دانش اور تمام فکری لوگ اس سے بہترین طور پر آگاہ ہیں۔ اب صورتحال کی بن رہی ہے کہ مسئلہ کشمیر بھی اب حل ہونے کے انتہائی قریب ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ حکومت پاکستان اور ہماری عسکری اور خارجی جو قوتیں ہیں ان کے اوپر جو کام ہو رہا ہے اس کے اوپر جب زیادہ توجہ ہوگی، اور یاد رکھیے گا کہ زیادہ توجہ کے لیے ضرورت ہے کہ ہمارے ہاں اندرون ملک معاشی استحکام ہو اور جو امکانات ہیں ان کے اوپر مثبت سوچ اور فکر کے ساتھ کام کیا جائے۔ اگر ہمارے ہاں کوئی حادثہ خدا نخواستہ قدرتی طور پر رونما ہوتا ہے تو اس کے لیے ہم بحالی کے لیے کام کریں، اور اس پر تنقیدی اگر صورتحال ہے اور تنقید کی ضرورت ہے تو وہ حق ہے، وہ ضرور کیا جائے، لیکن یہ سوچ سمجھ کر چیزوں کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے کہ کیا کس قدر اور کتنا ضروری ہے، اور کیا غیر ضروری طور پر زیب داستاں کے لیے اگر ہم بڑھتے رہیں گے تو اس سے عدم استحکام کی سوشلی اندرونی طور پہ معاشرتی طور پہ ایک صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ اس سے اجتناب بالغ النظری ہے۔ صرف تالیاں بجوانا، سٹیاں بجوانا، الفاظ کا ایسا استعمال اور چناؤ کہ جس سے لوگوں کے ہاں ایک رجحان پیدا ہو اور وہ منفی رجحان ہو اور اس کی بنیاد پر اشتعال انگیزی پیدا ہو، تو یہ ٹھیک صورتحال نہیں کہلائے گی۔ ضرورت ہے اختلاف کیجئے، منصوبوں سے اختلاف کیجئے، طریقہ کار سے اختلاف کیجئے، اس کے اوپر میٹیریل، اس کے اوپر مواد لے کر بات بھی کیجئے، لیکن اس مواد اور اس بات کے اوپر ایسا انداز اپنانا جو غیر مہذب انداز اختیار کر جائے وہ درست نہیں ہوگا۔ لہٰذا ضرورت ہے کہ ہم ان ساری چیزوں کو فرد کے اعتبار سے، معاشرت کے اعتبار سے، قومی اعتبار سے لے کر آگے چلیں، اور انشاءاللہ العزیز وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب مسئلہ کشمیر بھی حل ہوگا، اور ہمیں لگتا ایسے ہے کہ یہ 2026-27 اس بات کے لیے انتہائی آسانی سے ممکن ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی اور مقبوضہ کشمیر میں کسی انسانیت کی جان، بھارت جیسے جو اسرائیل کی طرح کا ایک استبدادی سامراجی پنجہ اس نے گاڑ رکھا ہے غلامی کا، اس سے آزادی اہل کشمیر کو ملے گی، اور پاکستان مزید سرخرو ہوگا، اور اس کے تمام ادھورے ایجنڈے مکمل ہوں گے۔ اسلامی معاشرت کو فروغ ملے گی، اسلامی معیشت کو فروغ ملے گا، قرضوں کی لعنت سے نجات حاصل ہوگی، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب اہل پاکستان اپنے پاکستانی مسلمان ہونے پر اور اپنے پاکستانی ہونے پر فخر کریں گے، اور وہ اپنے سینوں پر جو پرچم ہے وہ بیچ لگا کر دنیا بھر میں جانا اپنے لیے عزت اور اعزاز اسی طرح سمجھیں گے جس طرح اب تک سمجھا، اور آج کی صورتحال میں اللہ تعالیٰ نے سرخروئی عطا فرمائی۔ انشاءاللہ العزیز بات رہتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امجد ارباب عباسی کنوینر میلاد النور کونسل کوثر۔